अस्सलाम वालेकुम ख्वागा औरीदनो वाला। जी, इसका मतलब है अस्सलाम वालेकुम मीठा सुनने वालों। नाज़रीन, आपको फन टॉक्स चैनल में खुशामदीद। आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम आपके साथ तर्जुमा शेयर करेंगे। बहुत ही मशहूर गाना है ख्याल मोहम्मद का, और इस गाने की फरमाइश तो बहुत से लोगों ने की, लेकिन हमारे बहुत ज्यादा चाहने वाले हमारी वीडियोस को रेगुलर देखते हैं, कमेंट्स करते हैं। इनका नाम है आसिम महमूद, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। तो इस गाने का तर्जुमा पेश करते हैं, लेकिन यहाँ पर बताते चले कॉपीराइट्स की वजह से हम आपको पूरा गाना तो नहीं सुना सकते, लेकिन मिसरे आपको सुनाएंगे जिनका तर्जुमा मतलूब है। नाज़रीन, ये एक मुश्किल काम है एक जबान को एग्जैक्ट दूसरी जबान में ट्रांसलेट करना, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो शायर का करीब तरीन मतलब है वो आपके साथ शेयर किया जाए। पश्तो तो एक है, लेकिन हर इलाके में थोड़ा थोड़ा फर्क होता है, फर्क आ जाता है बोलने में। जी, तो इनके तलफ़ुज़, अदायगी और बाज़ अल्फाज थोड़े से मुख्तलिफ हो जाते हैं इलाकों के हिसाब से, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि इसका जो सही और करीब तरीन तर्जुमा जिसका शायर मतलब रखता है वो आपके साथ शेयर करें, जैसा कि अभी आपको बताया। तो बगैर ताखीर किए शुरू करते हैं। पहले मिसरे का तर्जुमा। गाने का नाम है ब्याह कड़े बारीगी। ब्याह का मतलब तो है फिर, और कड़े काफले, कड़े काफले हो गए, कारवान हो गए, और बारीगी बारीगी का मतलब तो है कि बरसना, लेकिन वही के जबानों में फर्क है। तो कहते हैं कि ब्याह कड़े तिरीगी यानी गुजरते हैं। ठीक है, मतलब तो इसका ये है। बारीगी का मतलब आप शायद इधर बारीगी यूज किया है, बनता तो तिरीगी है कि फिर से चल रहे हैं, गुजर रहे हैं। तो अब यहाँ पे बारीगी का वही मतलब लिया गया है, हालांकि जैसा आपने बताया कि बारीगी का मतलब तो है बरसना, जैसे बरान बरान वारीगी, बरान वरीगी है। हाँ, बारिश बरस रही है। वरीगी। चलिए सुनते हैं पहला मिसरा, ताकि हम इसका तर्जुमा आपके साथ शेयर करें। जी, ये जैसा कि गाना शुरू होता है ख्याल मोहम्मद साहब की आवाज में, कहते हैं ब्याह कड़े बारीगी के, जैसा भी आपको बताया कि कारवान या काफले फिर से, ब्याह मतलब फिर से, और बारीगी यानी गुजर रहे हैं, चल रहे हैं। तो अगला मिसरा सुनते हैं। जी, ये बोला इन्होंने परिवचा व उखानों के। जी, मतलब क्या हुआ इसका? ऊंटों को बांध लो, बांधो। ठीक है, अब जरा मुझे बताइए परिवचा व, परी का क्या मतलब? यानी बांध लो। जो बैड़ी है ना, उर्दू में बैड़ी कहते हैं, पड़ी। ठीक, बैड़ी रस्सी से बांध लो। ठीक हो गया। और वाचावा यानी डाल दो, डाल दो, वाचावा, ठीक, डाल दो। और उखानों का क्या मतलब है? ऊंट, ऊंट के उन पर, ठीक है। तो पैरी वाचावा उखानों के, ऊंटों को बांध दो, रस्सी से बांध दो, नकेल डाल दो, कुछ भी आप कह सकते हैं। ठीक हो गया जी। अगला मिसरा। जी, ये बोला साउकड़ा खुदाया या जड़ में बंद दे। मैं क्या करूं ए अल्लाह, मेरा दिल तो बंद हो गया है। ठीक हो गया। अच्छा, अब मुझे जरा लफ्जी तर्जुमा बता दे। सा का मतलब क्या, और ओकड़ा करूं, और खुदाया तो हमें पता ही है, खुदा अल्लाह। को अल्लाह। और जड़ दिल में बंद दे, हाँ, दिल बंद हो गया। ठीक है, जैसे उर्दू में हम कहते हैं बंद हो गया, तो ये पश्तो में भी जड़ा में यानी मेरा दिल बंद हो गया, बंद हो गया। ठीक है। सा मतलब क्या, उकड़ा करूं, खुदाया, ठीक हो गया। तो खुदाया मैं क्या करूं, मेरा दिल बंद हो गया। ठीक है, चलिए अगला मिसरा। जी, ये इन्होंने बोला पकचियानों के ब्याह कड़े बारीगी। अब गलियों से कारवान फिर से चल रहे हैं। ठीक हो गया। अच्छा, अब है पाक कुचियानों के, तो गली यानी गली कूचे, ठीक है। के मतलब उनमें, ब्याह जैसे आपने बताया फिर, और कड़े काफले, बारीगी वही के फिर से चल रहे हैं। तो यहाँ पर पाक कुचियानों के कुछ गलियों से भी वो गली कूचों में से गुजर रहे हैं। ठीक हो गया। चलिए अगला मिसरा। अच्छा, ये उन्होंने रिपीट किया, ब्याह कड़े बारीगी कारवान फिर से चल रहे हैं, गुजर रहे हैं। ठीक हो गया जी। अगला मिसरा। अच्छा, ये बोला उन्होंने राता खकारी चहलमन तजी। मुझे अच्छा लगता है कि हलमंद को जा रहे हैं।
हलमंद जा रहा है। अच्छा, अब मुझे जरा तर्जुमा बता दे, राता का क्या मतलब है? राता मुझे मुझे, और खकारी अच्छा नजर आ रहा है। अच्छा, चेहलमंद के हलमंद की तरफ चेहलमंद नाम होगा। जगह का, ठीक है। तजी तजी का तजी के जा रहा, जा रहा है, तजी जा रहा अच्छा है। लगता है। अच्छा अच्छा, हाँ, के हलमंद। के हलमंद जा रहा है। हाँ, जो भी महबूब होगा वो यकीनन हलमंद जा रहा होगा, तो शायर कहता है वो अच्छा लग रहा है। ठीक हो गया, हलमंद भी साथ जा रहा है। सर ठीक है, हलमंद जा रहा है। हलमंद जा रहा है। ओके, चलिए अगला मिसरा। जी, ये बोला इन्होंने, ओरे दे गर्मी दे दारा मूसरा। हमारे साथ गर्मियों का मौसम है। ठीक हो गया। अच्छा, ओरे दे गर्मी दे, ओड़े कहते हैं, ओरे ओड़े गर्मी, गर्मियों का मौसम। ठीक है। हम्म, राम मूसरा हमारे साथ। है। मुंह सरा हमारे साथ, सारा का मतलब होता है साथ। ठीक हो गया। हम्म। चलिए, चूंकि शायरी है तो अब देखते हैं इसका आगे क्या जोड़ बनता है। अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, ये बोला इन्होंने, वतन ताजी दासा मुंह दे पारा। जी, वतन जा रहे हो कितनी कितनी मुद्दत के लिए। ठीक हो गया। अच्छा, अब वतन तो वतन ही हो गया, ताजी तजी जा रहे हैं। जा रहे हैं, ठीक है। दसमुदे अच्छा, दपारा, दसा मुंह दे दपारा। तो क्या हुआ? वतन जा रहे हो कितनी मुद्दत के लिए। अच्छा, जैसा आप बताती हैं, पारा का मतलब तो है के लिए, ठीक हाँ, है। हाँ, और सा यानी कितनी, हाँ, मुद्दे का मतलब हो गया मुद्दत, वक्त। मुद्दा वक्त, ठीक है। कितनी मुद्दे वक्त सा के लिए यानी जा रहे। कितना, मुद्दे वक्त, वतन मुद्दे जा पारा रहे के हो लिए, लेकिन कितने मुद्दत के लिए। ठीक है। तो अब जुदाई से वो डर रहा है, इसलिए वो भी सही पूछ रहा है कि कितनी देर के लिए नहीं, जाओगे। आगाई जुदाई या दगाई भाई पता होना चाहिए। ठीक है। अच्छा, चलिए अगला मिसरा। अच्छा, ये बोला इन्होंने, नाजनीना तजी। नाजनीना अपने वतन जा रही है, ठीक यानी है, नाम होगा नाजनीना उसका, ठीक है। तो वो अपने वतन जा रही है, यानी पहले वो परदेश में थी। अच्छा अच्छा, यहाँ पर नाजनीना ताजी लिखा हुआ है कि नाजनीना जा रही है, ठीक है। जी, लेकिन हाँ, मतलब ये है कि अपने वतन जा रही है। हाँ, जैसा कि पिछले मिसरे में था कि वो हलमंद जा रही है तो अच्छा लग रहा है, तो अब यहाँ पे उसने फिर तफसील दी कि वो नाजनीना है जो वतन जा रही है। ठीक हो गया। अच्छा, इसके बाद अच्छा, ये बोला इन्होंने, जा ये प्रेखोदम दलता जड़ा ये यूरो। मैं जा रही हूँ दिल यहाँ पर रह गया है। अच्छा, अब ये वो बोलती है हाँ। नाजनीना कि मैं जा रही हूँ, दिल यहाँ रह गया है। अच्छा, मुझे आप जरा तर्जुमा बताएं लफ्जों का। जा ये जब हो गया कि मैं, अच्छा जा मैं, परे खोदम जब प्रेखोदम मैं छोड़ रही हूँ, छोड़ रही हूँ, दल था यहाँ पर, दलता यहाँ पर, और जड़ा हो गया जड़ दिल, हो गया दिल, मैं दिल यहाँ पर छोड़ रही हूँ। ये यूरो रह गया है। हाँ, ठीक हो गया। चलिए अगला मिसरा। अच्छा, ये फिर रिपीट किया उन्होंने, पाकोचियानो के ब्याह कड़े बारीगी, जैसा आपको बताया, अब गलियों से कारवान फिर से चल रहे हैं। चलिए अगला मिसरा। गुजर रहे हैं। गुजर रहे हैं। अगले मिसरे में फिर उन्होंने बोला, नाज़नीना तजी कि नाज़नीना वतन जा रही है, यानी अपने वतन जा रही है। ठीक हो गया। अगला मिसरा। अच्छा, फिर ये रिपीट किया उन्होंने, सही प्रेखोदम दलता जड़ा ये यूरो कि मैं जा रही हूँ, दिल यहाँ रह गया है। ठीक है। अगला रिपीट किया है रिपीट किया है। अच्छा, ये बोला इन्होंने, चश्मानों के ब्याह कड़े भरेगी। अच्छा, अब चश्मानों के, तो अब चश्मों को चश्मानों का बोल दिया ना, जमा हो कस्टमर। गए ना चश्मों ठीक है। के बीच में, ठीक फिर है। कड़े जा रहे हैं, फिर कड़े जा रहे हैं, ये नहीं, वो फिर यानी से काफले काफले चश्मों में से काफले फिर जा रहे हैं, गुजर रहे हैं, जा रहे हैं। गुजर रहे। ठीक हो गया। पाक चश्मानों के, पहले था पाक कचियानों के, गली कुचे कुचियानों अब के। चश्मानों के। ठीक है, कुचियानों के अब चश्मानों के। ठीक है। चलिए अगला मिसरा। अच्छा, ये बोला उन्होंने, जड़ा में तासराजी, तो मतलब हो गया इसका, मेरा दिल तुम्हारे साथ जाता है,
یا میرا دل تمہارے ساتھ ہے. مطلب یہ ہو گیا اس کا. دونوں اچھا. ہو گئے کہ اچھا. جاتا بھی ہے اور ساتھ بھی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب زڑا میں یعنی زڑا دل کو بولا اور میں ہاں، میرا زڑا. ہے نا. تا سرازی ہاں تمہارے ساتھ، تا تمہارا، تمہارے ہاں، سرازی ہاں. ساتھ جاتا. زی کا مطلب جانا ہے نا. میرا دل تمہارے ساتھ جاتا جا رہا ہے. جا میرا رہا ہے. دل تمہارے ساتھ ہے. ساتھ. ٹھیک ہو گیا. چلیے اگلا مصرع. جی یہ بولا انہوں نے گورے مانا چے جدا ناشی. دیکھو میرے سے جدا نہ ہو جانا. او واہ، دیکھیں کتنی گہری شاعری ہے کہ ہم. وطن کی طرف جا رہی ہے نازنینا، اور اب یہ شاعر کہتا ہے کہ دیکھو میرے سے جدا نہ ہو جانا، یعنی اسے واپسی کا بھی کہہ رہا ہے کہ واپس آنا ہے. تھوڑا سا لفظوں کو بتا دیں. گورے کا مطلب دیکھو دیکھو، مانا مجھ سے چے جدا چے جدا کہ نہ جدا ہونا. ناشی نہ ہونا. نہ ہونا. جدا ناشی دیکھو میرے سے جدا نہ نہ ہونا. ہونا. ٹھیک ہو گیا. چلیے یعنی کہیں رستہ شستہ بھٹکنا، بھولنا ٹھیک ہے. یادا نہیں کرائیے. اچھا اچھا. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. مربشم دے غما گورے دے. میں غم سے مر جاؤں گا، دیکھ لو. اچھا اچھا. مربا یعنی مر جاؤں گا ہے نا. ہاں مربا شم دے یعنی ہو جاؤں گا. ہو جاؤں گا. غما غم سے. ہاں غم سے. گورے دے، گورا جیسے کہتے ہیں دیکھنے کو. ہاں ہاں تو کہ تیرے دیکھتے دیکھتے میں غم سے مر مر جاؤں گا. واہ واہ کیا بات ہے. اس لیے پہلے بتا دی اس نے جدا نہ ہو جانا، کہ اس میں غم میں چلا جائے گا اور پھر غم سے مر جائے گا. تو غم ایسا ہی ہوتا ہے نا، انسان کو مار دیتا ہے. بالکل. تو گورے گورے دے کہ دیکھ لو. اچھا اس کے بعد جی یہ بولا انہوں نے چے بے وفا ناشی ستا تصویر آوستا. کہ تمہاری تصویر اور تم بھی بے وفا نہ ہو جانا. ٹھیک ہے. چے بے وفا ناشی کہ اب ناشی نہ ہونا. بے وفا تو بے وفا ہی ہے، یعنی وہ دیوار پہ ٹانگی ہوئی تصویر کو کہہ رہی ہے. اچھا اچھا. ستا تصویر تمہاری تصویر، اوستا ہاں تم ہے نا. تم اور تمہاری تصویر اچھا اچھا. کہیں بے وفا نہ ہو جانا. کہ تم اور تمہاری تصویر. واہ ٹھیک ہے. اب تصویر کو دیکھ کے باتیں کر رہا ہے شاعر. ٹھیک ہے. تم اور تمہاری تصویر بے وفا نہ ہو جانا. ٹھیک ہو گیا. جی اگلا مصرع. اچھا یہ بولا انہوں نے شیرا نذیر راضی خبونوں کے. شیر نذیر نام ہے، یعنی شیر نذیر خوابوں میں آتا ہے. اچھا مجھے آپ یہ بتا دیں لفظی ترجمہ. شیر نذیر تو ہو گیا نام، تو راضی کا مطلب آتا ہے آتا ہے. خبون کے نیندوں میں. نیند میں. اچھا اچھا. نیند یا خواب بھی کہہ سکتے ہیں نا. ہاں ہاں نیند خواب، جب سویا ہوتا ہے تو نیند خواب آتا اب ہے. یہاں پر دیکھیے ناظرین کہ عشق کی ایک حد ہے جس میں جو آپ کے ذہن میں ہو وہ خواب میں بھی آتا ہے. وہ عکس جو ہم دن کو جو باتیں جو خیالات سوچتے ہیں جی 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 تو ذہن تو کیچ کرتا ہے، تو وہ رات میں پھر خوابوں میں بھی وہی چیز آتی ہے. بالکل. تو یہی چیز شاعر نے یوز کی کہ وہ اپنے محبوب کو خوابوں میں بھی دیکھتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا پھر اس کے بعد اچھا یہ بولتا ہے ساو کڑا ماں خدایا زڑا میں باندھ دے. یہ ریپیٹ کیا شاعر نے جیسا آپ نے پہلے بتایا تھا. میں کیا کروں اے اللہ میرا دل بند ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. اس سے اگلا مصرع. اچھا یہ بھی ریپیٹ کیا انہوں نے. پاکوچیانوں کے بیاہ کڈے باری گی، یعنی پھر وہ گلی کوچوں سے قافلے گزر رہے ہیں یا چل رہے ہیں. اچھا یہ بولا انہوں نے اخلے بیلا تانا. بیلا تانا بغیر تمہارے ہے نا. بیلا تانا تو بغیر تمہارے. اخلے او خدایا ہے نا. خلے خدایا تیرے بغیر. اچھا اب یہ بولا زڑا دل لا ناراضی نہیں لگتا. ٹھیک ہے. زائے میں زڑا لا ناراضی. اس جگہ میرا دل نہیں لگتا. اچھا اچھا. زائد کہتے ہیں نا کہ یہ جگہ ہے. دا زائد ماد یہ جگہ میری ہے، تو یہ یہی ہوگا پھر سے میں زڑا لا ناراضی. یعنی محبوب اپنے وطن چلا گیا ہے تو اب اس جگہ بغیر محبوب کے اس جگہ پہ اس کا دل نہیں لگتا. صحیح ہے. ز میں زڑا لا ناراضی. اچھا اس کے بعد
اچھا یہ بولا راشی کلا کلا دے وقتونا. کبھی کبھی یہ وقت بھی آتا ہے. اچھا تو راشی کا مطلب آتا ہے. اور کلا کلا کبھی کبھی دا وقتونا. یہ ٹائم. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب شاعر تھوڑا سا ایک اشارہ دے رہا ہے کہ ایسا وقت بھی کبھی کبھی آ جاتا ہے جس میں جدائی آ گئی ہے نا, غم آ گیا, جدائی آ گئی, اداسی آ گئی بغیر محبوب کے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ راشی کلا کلا دا وقتونا, کبھی کبھی ایسا بھی وقت آتا ہے. ٹھیک ہے کہ جب انسان اکیلا ہوتا ہے تو آ جاتا ہے. آ جاتا ہے. کبھی کبھی ایسا ٹائم بھی آتا ہے کہ صحیح کوئی نہیں ہوتا. لیکن ہماری دعا اللہ تعالیٰ ہر ایک کو برے وقت سے بچائے. آمین. ایسے وقت سے بچائے جس میں کوئی جس میں تکلیف ہو. ٹھیک ہے, کسی قسم کی بھی کوئی تکلیف ہو جی, ہر تو تکلیف اللہ تعالیٰ ہر پریشانی سے بچائے. بس سب کو خوش رکھے, سب دیکھنے والوں کو ہمیں بس خوش رہیں. اللہ تعالیٰ جہاں رہیں خوش رہیں اور تکلیفوں سے اللہ تعالیٰ دور رکھے. آمین. اچھا جی, اگلا مصرع. جی یہ بولا انہوں نے مودا نہ راضی پریگ دا نہ ہوازی. ہمیں نہیں آتی چھوڑ دو آواز نہیں جاتی. اچھا آتی جاتی. سو مودا نہ راضی. ہاں ہمیں نہیں آتی. ٹھیک ہے, اور پریگ ہو گیا چھوڑ دو. پریگ دا چھوڑ دو. نہ نہیں نہ. ہوازی. آواز اس کا مطلب آوازیں. ٹھیک ہو گیا. تو آوازیں نہیں آتی. ہمیں نہیں آتی چھوڑ دو آوازیں نہیں آتی. یعنی یہ بول رہا ہوتا دور سے تو اس کو آواز ہی نہیں جا رہی, تو اس نے کہا چھوڑ دو, میں اپنا گلا خراب کر رہی ہوں. اچھا نہیں, تمہاری آواز ہی نہیں آ رہی. یہ ایسا بھی ہے نا, کیونکہ محبوب نہیں ہے نا وہاں پہ, تو وہ نہ اس کی آواز کو آئے گی نہ اس کو آئے گی. تو وہ تھوڑا سا میرے خیال ایسا انہوں نے شاید ایسا ٹچ ڈالا کہ دوری آ گئی, ڈپریس ہو گیا کہ بس چھوڑ دو آواز ہی نہیں جاتی, نہ آ رہی ہے نہ جا رہی ہے. چھوڑ دو. پریگ دا. پریگ کہتے ہیں چھوڑنے کو. ٹھیک ہو گیا. چلیے اگلا. پریگ دا چھوڑ دو نا. پریگ دا. ٹھیک ہو گیا. وہ کہتے ہیں نا دا سڑے لیوانے شو پریگ دا, یہ آدمی تو پاگل ہو گیا, چھوڑ دو. اچھا دا سڑا, یہ آدمی کو سڑا کہتے ہیں. سڑے دا سڑے. اچھا دا سڑے یہ آدمی. لیوانے دا لیوانے شو کہ یہ تو پاگل ہو گیا, چھوڑ دو اس کو. یعنی غصے میں انسان پاگل ہو جاتا ہے نا. بالکل. تو کہتے ہیں چھوڑ دو اس کے ساتھ اور منہ نہ لگاؤ. ٹھیک ہو گیا جی. اگلا مصرع. جی یہ بولا انہوں نے ماں دا جوان پتور تا مانو کے. میرا جینا تاریخ ہو گیا ہے تمہارے ارمان میں. ٹھیک ہو گیا. تو میرا جینا تاریخ ہو گیا ہے تمہارے ارمان میں. تو اب مجھے بتا دیں ماں دا جوند, اس کا مطلب ہے میرا جیون ہے نا, جینا. پتور کہ تور کا مطلب کالا, کہ کالا ہو گیا اندھیروں میں. تا مانو کے تمہارے سوچوں میں. ٹھیک ہے. تو میرا جینا تاریخ ہو گیا تمہاری سوچوں میں, یعنی اندھیرا چھا گیا. ٹھیک ہو گیا. یہ جدائی جو آ گئی ہے. ٹھیک ہے. چلیے اگلا مصرع. اچھا یہ بولا انہوں نے سا وکڑا ماں خدایا زڑا میں بند. جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا, یہ ریپیٹ کیا انہوں نے کہ میں کیا کروں خدایا دل بند ہو گیا ہے. یعنی دل کام نہیں کر رہا. ٹھیک ہے. کیا کروں اللہ, میرا دل ہی کام نہیں کر رہا. جی چلیے اگلا مصرع. جی یہ بولا انہوں نے پاکچیانوں کے بیاہ کرنے بارے گی, وہی بات کہ گلی کوچوں میں سے بھی کاروان گزر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ پھر پیٹ کے انہوں نے پری یہ واچاول خانوں کے کہ اونٹوں کو نکیل ڈال دو رسی باندھ. اس کے بعد جی یہ بھی ریپیٹ کیا انہوں نے سا وکڑا ماں خدایا زڑا میں بند ہے کہ خدایا میں کیا کروں دل بند ہو گیا ہے میرا. اور پھر یہ ریپیٹ کیا انہوں نے پاکچیانوں کے بیاہ کڑے باری گی کہ گلی کوچوں سے پھر کاروان قافلے گزر رہے ہیں, چل رہے ہیں. جی یہ بھی ریپیٹ کیا انہوں نے پری یہ واچاول اخانوں کے کہ اونٹوں کو نکیلیں ڈال دو اونٹوں کے ناکوں میں یا پاؤں سے باندھ دو. ٹھیک ہے. اور پھر پیٹ کیا سا وکڑا ماں خدایا میں زڑے بند, زڑا میں دل کام نہیں کر رہا تو کیا کروں. اور ایک بار پھر پیٹ کیا پاکچیانوں کے بیاہ کڑے باری کی گلی کوچوں سے کاروان گزر رہے ہیں. اور
اور پھر بیچ کے انہوں نے سا وکڑما خدایا زڑ میں بند گانے کا اختتام یہاں پر ہو جاتا ہے، اور اختتام میں شاید بار بار کچھ مصروں کو ریپیٹ کرتے ہیں زور دینے کے لیے، اختتام پر پہنچنے کے لیے بھی۔ تو یہ تھا ناظرین بیاہ کڈے باری کی پشتو گانے کا اردو ترجمہ۔ یعنی کڑے جو ہیں وہ قافلے آ جا رہے ہیں پھر دوبارہ سے، ٹھیک نہیں، وہ جا رہے ہیں، آ نہیں رہے، نہیں یعنی مطلب یہ ہے کہ دنیا چلتی رہتی ہے، دنیا چلتی رہتی ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آ جا رہے ہیں، کبھی آتے ہیں کبھی جاتے ہیں، وہی لیکن یہاں پر ایک سفر خاص جاری ہے۔ ایک خاص بات ہے کہ یہ وہ والا قافلہ ہے جس میں محبوب بھی جا رہا ہے، تو اس لیے وہ کہہ رہا ہے کہ رسی سے باندھ لو، مت جانے دو۔ یہ گلی کوچوں سے بھی گزر رہے ہیں، یہ چشموں سے بھی گزر رہے ہیں، مطلب یہ ہے نا کہ وہ کہ اپنی ہجرت، فیملی کے ساتھ آتے تھے، مال سامان جو بھی ہوتا ٹھیک تھا، ہے، تو بار بار ایڈوائز دے رہا ہے کہ باندھ کے رکھو کہیں ہمارے اونٹ مال مویشی گم نہ ہو جائے۔ نہیں مال مویشی نہیں، محبوب جا رہا ہے اس میں، نہیں محبوب بھی ہے نا، تو محبوب کو نہ تو جانے دینے کے لیے پوری فیملی جا رہی ہے، وہ تو اب قافلے جو ہے پورا قافلہ جا قافلہ رہا جا ہے، رہا ہے، ٹھیک ہے، تو پوری فیملی ہوئی نا، وہ تو ہے، لیکن مال مویشی بھی ساتھ جا رہے ہیں، تو تبھی تو اس نے وہ دی ہے ایڈوائس کہ ان کو باندھ کے رکھو کہ کہیں گم نہ ہو جائے۔ وہ تو ہے، لیکن شاید وہ مال مویشی اور خاندانوں کے لیے پریشان کیوں ہوگا؟ وہ تو پریشان ہے اپنے محبوب کے لیے، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ الگ بات ہے، لیکن اس میں پوری فیملی بھی آ جاتی، ٹھیک ہے، چلیں، وہ دونوں کہانی کی وہ الگ کہانی ہے۔ تو وہی تو مین کہانی ہے نا، کہ جس میں تو ایک ایڈوائس جو دی ہے وہ فیملی کے لیے دی ہے کہ ان کو باندھ کے رکھو ٹھیک گم نہ ہو جائے، چلیں ٹھیک تو ہے، اچھی ایڈوائس دی ہے۔ چلیں یہ بھی ایک اینگل ہے، یہ بھی زاویہ ہے اس میں، ہاں اس میں سے یہ ایڈوائس بھی نکالنا ہے، لیکن بیسیکلی شاید پریشانی شو کر رہا ہے کہ محبوب کی جدائی کا جو غم ہے، اس میں سب پہلو آ جاتے ہیں، جی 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 ٹھیک ہے، جو کوئی سوچے اس کے مطابق ہو جاتی، بات بن جاتی۔ بات بن جاتی ہے، بہترین بات یہ ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو یہ ترجمہ پسند آیا ہوگا، لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے ہماری حوصلہ افزائی کے لیے، کیونکہ بہت زیادہ محنت طلب کام ہے یہ۔ تو انشاءاللہ ملیں گے آپ سے ایک اور دلچسپ ویڈیو میں۔ چلو اینڈ میں منہ دوا دے چې تاسو ټول خوشحال رہی اور آباد اوسئ اور هیڅ شي غم تاسو ته نه وي، دا د مو دوا ده، چلو اور آمین خوشحال رہی۔ آمین، یعنی انہوں نے کہا ہے پشتو میں کہ ہماری دعا ہے کہ آپ خوشحال رہیں، کبھی کسی آپ کے قسم کا غم نہ ہو غم نہ آپ کو، ہو، آمین، اور ہمیشہ آباد رہیں۔ آباد رہیں، ماشاءاللہ، بہت اچھی دعا۔ چلیں اس دعا کے ساتھ آپ سے چاہتے ہیں اجازت، ملیں گے انشاءاللہ ہم آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے ہماری طرف سے خدا حافظ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔